आदाब, मुंसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं JKL डायरी। पहले हेडलाइंस। सुर्खियों को पेश करने में ताउन किया है डॉक्टर ऑर्थो ऑयल के साथ साथ डॉक्टर ऑर्थो कैप्सूल्स साथ लेना ना भूलें। माता वैष्णो देवी मेडिकल कॉलेज में दाखिलों को लेकर संघर्ष समिति युवा विंग का एहतजाज। वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने कॉलेज को बंद करने का दिया इंतबा। लद्दाख एक बार फिर जम्मू कश्मीर का हिस्सा बनेगा और पहले जैसा यूनाइटेड जम्मू कश्मीर देखने को मिलेगा। रियासती वजीर जावेद राना का बयान। किश्तवाड़ के मुरवा गांव में बुनियादी सहूलियात का फुकदान। सड़क न होने पर खातून मरीज को 3 किलोमीटर तक कंधों पर अस्पताल पहुंचाया गया। नॉर्थ कश्मीर में सिक्योरिटी फोर्सेस हर चैलेंज से निपटने के लिए तैयार। DIG मकसूदुज़्ज़मा का बयान। शिमाली कश्मीर के दिलाना राथरपुरा में मस्जिद के करीब लाश बरामद। अहल खाना ने तहक़ीक़ात का किया मुतालबा। पुलिस कर रही है जांच। वादी कश्मीर में महंगाई बेकाबू। अशाए खुर्दनोश की कीमतों में मुसलसल इजाफा। MLA रियाज अहमद खान की तशवीश। और खबर तफसील से। माता वैष्णो देवी मेडिकल कॉलेज में दाखिले का मामला दिन ब दिन तूल पकड़ता जा रहा है। आज संघर्ष समिति की युवा विंग ने जम्मू सिविल सेक्रेटेरिएट के आगे धरना दिया। एहतजाज के चलते हिफाजती दस्तों को भारी तादाद में तैनात किया गया था। ये धरना सेक्रेटेरिएट के सामने काफ़ी वक्त तक चला और फिर अमन तौर पर अख्तिताम पजीर हुआ। एहतजाजियों की मांग थी कि माता वैष्णो देवी ट्रस्ट का पैसा सिर्फ एक तबके की फलाह बहबूद के लिए इस्तेमाल होना चाहिए। आज का हमारा प्रदर्शन जो है साफ तौर पर उमर अब्दुल्ला और सकीना इकू जिनके अधीन गोपी आता है, क्योंकि कुछ लोग यहाँ पर तर्क देते हैं कि ये बच्चे मेरिट से आए हैं, ये बच्चे नीट पास कर आए हैं। तो मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि ये बच्चे तीसरे राउंड में आए हैं। पहले राउंड की बात करें, दूसरे राउंड की बात करें, कई हिंदू बच्चे इनसे अधिक मेरिट लेकर जो है वो लिस्टों में आए थे, लेकिन बड़ी चालाकी से ना जाने किसको फायदा देने के लिए, क्योंकि इससे पहले 2019 में बोर्ड की बैठक में यह फैसला लिया गया था कि कॉलेज बनाने की जरूरत, मेडिकल कॉलेज बनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम ये मानते हैं कि श्राइन बोर्ड का जो हिंदू आस्था का पैसा है, ये हिंदुओं की श्राइनों को उत्थान के लिए, हिंदू बच्चों के उत्थान के लिए, उनकी पढ़ाई लेकिन मुफ्त, जिस तरह से गुरु। माता वैष्णो देवी मेडिकल कॉलेज पर पूछे जाने पर वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज सख्त अल्फाज का इस्तेमाल करके कहा कि जिस इदारे में मजहबी सियासत हो उस कॉलेज को बंद कर देना चाहिए। जम्मू में मीडिया से बात करते हुए उमर ने कहा कि वजारत सेहत इन बच्चों का किसी और कॉलेज में दाखिला कराए जो मेरिट पर पास हुए हैं। उमर ने जम्मू की रियासती दर्जा देने पर कहा कि अगर मरकज़ को जम्मू का भी बेड़ा गर्क करना है तो 2019 में ही क्यों नहीं किया। उमर ने बांग्लादेशी खिलाड़ी को IPL से निकालने पर तशवीश का इजहार किया। लेकिन हम अपने तरफ से तो जो हमारे मेन चैलेंजेस हैं, आपने खुद जिक्र किया, जम्मू कश्मीर दोबारा रियासत बने, वो हमारे लिए चैलेंज है। फरवरी 2 तारीख को बजट का सेशन शुरू होगा, बजट की तैयारी करनी है, बजट हाउस के सामने पेश करना है, बजट हाउस से मंजूर कराना है, वो एक चैलेंज है। मार्च अप्रैल से हमारा टूरिज़्म सीज़न शुरू होगा, उम्मीद करते हैं कि टूरिज़्म सीज़न हमारा अच्छा कामयाब रहे, वो चैलेंज है। चैलेंजेस रहते हैं सब। लद्दाख को अलग यूटी बना के लद्दाख का बेड़ा गर्क तो उन्होंने कर ही लिया। अब अगर जम्मू को अलग करके जम्मू का बेड़ा गर्क करना तो करें, लद्दाख उनसे संभला नहीं, जम्मू को क्यों बिगाड़ रहे हैं वो। कहीं ना कहीं तो उनकी सियासत फेल हो गई है कि अब उनको जम्मू का स्टेटहुड जो है याद आया। जब बना रहे थे, यही लोग बना रहे थे ना, बीजेपी वाले जब बना रहे थे 2019 में, तो तब क्यों नहीं बनाया। लद्दाख इनसे संभला नहीं, अब जम्मू को ये अलग करना चाहते हैं। किस
वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज सिविल सेक्रेटरीट में महकमा सयाहत और केबल कार कारपोरेशन के सालाना कैलेंडर्स का इजरा किया। इस मौके पर उन्होंने कश्मीर सयाहत की नई ऑफिशियल वेबसाइट का भी इफ्तिताह किया। ये साइट सयाहों के लिए एक जामे डिजिटल प्लेटफॉर्म के तौर पर काम करेगी। इसके अलावा गुलमर्ग सोनमर्ग में 14 रोज़ा इंटीग्रेटेड स्कीइंग कोर्सेस का आगाज़ भी किया गया, जिसका मकसद जम्मू कश्मीर में सयाहत को फ़रोग़ देना है। काबीना वज़ीर जावेद राना ने कहा कि वो दिन दूर नहीं जब लद्दाख फिर से जम्मू कश्मीर का हिस्सा बनेगा और पहले जैसा यूनाइटेड जम्मू कश्मीर देखने को मिलेगा। जावेद राना ने आज श्रीनगर में कबायली समाज की एक रोज़ा कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। तकरीब के बाद मीडिया से बात करते हुए वज़ीर ने कहा कि अगर जम्मू को अलहदा रियासत का दर्जा दिया गया तो खित्ता पीर पंचाल और खित्ता चनाब में रहते हैं वो उनका क्या होगा। वाज़ेह है कि बीजेपी के सीनियर लीडर ने जम्मू को अलग रियासत बनाने की बात कही थी। तो वो अगर कनक मंडी को स्टेट बनाना चाहते हैं, अगर उनके कहने से अगर स्टेट बनती है तो हमारा तो कोई उस पर चारा नहीं है। लेकिन मुझे ये बताइए कि खित्ता पीर पंजाल है, अर्सफल खित्ता चन्हाब है, इनकी एरिया से तो कोई ऐसी डिमांड नहीं है। और जम्मू कनक मंडी पे मुश्तमिल अगर कोई स्टेट बने तो इसको कौन रोक सकता है। लेकिन जम्मू कश्मीर जो है, मैं ये समझता हूँ, मेरा ये मानना है, मैंने अनंतनाग में ये एक बात अगर आपको याद होगा, मैंने एक प्रोग्राम में कहा था कि वो दिन दूर नहीं है कि जब लद्दाख भी दोबारा जम्मू कश्मीर के साथ मिलेगी। और ज़िला किश्तवाड़ के दूरफ्तदा इलाके मरवा में फजर बस्ती में बुनियादी सहूलियात की शदीद कमी एक बार फिर मंजर-ए-आम पर आ गई, जहाँ खातून मरीज़ा को सड़क राब्ता न होने की वजह से कंधों और घाट पर उठाकर कम्युनिटी हेल्थ सेंटर नोपाची पहुँचाया गया। मरीज़ा की शनाख्त फातिमा बेग साकिन बसर के तौर पर की गई है, जिन्हें फौरी तिब्बी इमदाद की अशद ज़रूरत थी। मरवा सब डिवीज़न के पासर गाँव के मरीज़ा खातून को कंधों पर उठाकर तिब्बी मरकज़ पहुँचाया गया। इलाके के लोगों और रिश्तेदारों ने 3 किलोमीटर तक मरीज़ को अपने कंधों पर उठाकर मकामी लोगों ने हुक्काम की अदम तवज्जोही पर नाराज़गी का इजहार करते हुए कहा कि बरसों से यासर पासर गाँव को अहम शाहराह से जोड़ने की बात कर रहे हैं, मगर हुकूमत उनके मसाइल पर तवज्जो देने से कासिर है। मैं इस वक्त ठीक ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर साजिद हुसैन से रूबरू हूँ। मुंसिफ टीवी की जानने की ये कोशिश करेगा कि कल जो पेशेंट मड़वा से ताल्लुक़ रखती थी, गाँव पासर नाम से रहने वाली थी, जिनको लोगों ने कानून पर उठाया, कुछ बीमारी की वजह से वहाँ पे सड़क भी नहीं पहुँची अभी तक। लेकिन किस तरीके से वहाँ के लोग आज भी हेल्थ सेंटर से, मैं उन्हीं से बातचीत के लिए मेरे साथ यहाँ पे ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर दक्षिण मड़वा वार्ड जो इनके पास 3 जोन, इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि उस मतलब इनके पास किस तरीके से मालूमात है और क्या इन्होंने उस सूरत में वहाँ किया, किस तरीके से उन्होंने डायरेक्शन दिए आगे जो इनके फर्दर मुलाजिम है वहाँ पे। डॉक्टर साहब, आप पूरी तफसील बताएं, कल का जो एपिसोड हुआ वहाँ पे, तो किस तरीके से वहाँ पे आपने उस मरीज़ को बचाने की कोशिश की? बिल्कुल जी। कल मेरे पास इंफॉर्मेशन आई थी कि पौसर में कोई पेशेंट हिस्ट्री ऑफ फॉल करके आया है हमारी CHC मड़वा में। वो उनको गिरी है कहीं और उसके बाद उनको, क्योंकि दूर दराज इलाका है, वो रोड से तकरीबन 4-5 किलोमीटर दूर है, तो वहाँ से पेशेंट को जब रोड कनेक्टिविटी है नहीं तो और कोई साधन नहीं है लाने का, उसको शायद पीठ पे या किसी तरह से उसको रोड पे लाया गया है, फिर वहाँ से उसको गाड़ी में शिफ्ट किया गया है हमारी CHC में, जहाँ पे जो ट्रीटिंग डॉक्टर हैं डॉक्टर मुजम्मिल, उनसे मेरी बात हुई तो उन्होंने बोला कि सर ये पेशेंट हिस्ट्री ऑफ फॉल करके आया, उसको चेस्ट में कुछ इंजरी हुई थी, तो लेकिन एक्सरे करने के बाद पता चला कि सब नॉर्मल है। नॉर्थ कश्मीर रेंज के डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस मकसूद उज़्ज़मा ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस नॉर्थ कश्मीर में दरअंदाजी की कोशिशों समेत तमाम सिक्योरिटी चैलेंजेस से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। वो यूथ सर्विसेज एंड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट की जानब से बानीपुरा में मुनक्कदा यूथ एंड टैलेंट प्रोग्राम के मौके पर मीडिया से खिताब के दौरान ये बात कही। DIG ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस के पास दरअंदाजी रोकने, खित्ते में अमन अमान बरकरार रखने के लिए मौसर मंसूबे मौजूद हैं। देखिए जी, ड्रग्स ही आफ्टर टेररिज्म, ड्रग्स ही हमारा मेन चैलेंज है।
اس کے لیے JNK پولیس بہت ہی کمنڈیبل جاب کر رہی ہے. پرٹیکولرلی میں نارتھ کشمیر کی بات کروں، نارتھ کشمیر میں ہم نے جو اسٹیٹسٹیکل ڈیٹا شوز کی وی ہیو کنسیڈریبلی these recovered the substances and we have arrested a lot of many people. شمالی کشمیر کے دلانہ راتھرپورہ میں آج اس وقت افراتفری مچ گئی جب ایک مقامی مسجد کے قریب ایک شخص کی لاش پائی گئی. مقامی لوگوں کے مطابق متوفی اسی علاقے کا رہائشی تھا. پولیس نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے مقدمہ درج کر لیا اور موت کی اصل وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات کا آغاز کر دیا. ادھر مہلوک کے گھر پر صف ماتم بچھ گئی. گھر والوں نے الزام لگایا کہ اس نوجوان کی موت مشتبہ حالت میں ہوئی ہے اور اس معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے. افسوس تو افسوس سب لوگوں کا بھی ہے، ہم کو بھی ہے. اب ہم انصاف چاہتے ہیں گورنمنٹ سے، LG صاحب سے اس بارے میں تحقیقات جلد سے جلد از ہونا چاہیے، کیونکہ یہ مرڈر ہے. کیونکہ رات کے یہ کسی کے گھر نہیں جاتا ہے، کسی کے دکان پر نہیں بیٹھتا، یہ اپنے کام میں مصروف تھا. بچہ 7:30 بجے گھر آیا ہے، اچھی طرح سے آیا ہے، میرے سے ملا ہے 11:45 بجے رات کے. اچھی طرح سے اس کو پتہ نہیں فون کال آئی کیا آئی، فون کال سے باہر لے لیا، کھڑکی سے نکلا ہے یا کھڑکی سے نکالا ہے. وادی کشمیر میں اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں مسلسل اضافے نے عوام کو شدید پریشانی میں مبتلا کر دیا. حیران کن امر یہ ہے کہ 2023 کے بعد اب تک حکومت کی جانب سے کسی بھی قسم کا سرکاری نرخ نامہ مرتب نہیں کیا گیا. نرخ نامے کی عدم موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے دکاندار من مانی قیمتیں وصول کر رہے ہیں. عام لوگوں کو پوری طرح سے دکانداروں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے. اس حوالے سے ممبر اسمبلی ریاض احمد خان نے کہا کہ نرخ نامہ نہ ہونا عوام کے ساتھ زیادتی ہے. نبر تہ نیرو اور وچھو حالات کیا حالات کوت وات بیچنس وات لوگ یمن کن وچھو خدایس نش جواب چھو دیون یم خاطر تھی چھو تہ کرو لگا کہ عوامس تہ یہ کھانا فائدہ چیکنگ تہ کرو تھوڑا وچھو خدای سندس کارس کن تہ گژھو تھوڑا بہت وچھو. بی جے پی کی جانب سے آج بجبہاڑا میں زوردار احتجاجی مظاہرہ کیا گیا جس کی قیادت پارٹی کے جنرل سیکرٹری عابد حسین نگرو نے کی. مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے نیشنل کانفرنس حکومت کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا. اس موقع پر بی جے پی کے سینئر رہنما لطیف احمد خان نے کہا کہ حکومت کو اقتدار میں آئے 1 سال مکمل ہو چکا ہے لیکن عوامی مسائل کے حل کے لیے اب تک کوئی ٹھوس اور مؤثر اقدام نظر نہیں آ رہا. جو لوگوں کے ساتھ عمر سرکار نے وعدہ کیا، خاص کر اس نے کہا کہ ہم ڈبل راشن دیں گے، 12 سلنڈر دیں گے، بجلی فری دیں گے، 5 لاکھ نوکریاں دیں گے، تو کہاں گئے ان کے وہ وعدے؟ ہم ان کو یاد دلاتے ہیں جو وعدے NC سرکار نے لوگوں کے ساتھ کیے وہ پورا کرے. بجبہارا اسی کانسٹیچوئنسی سے آج ہم نے NC کو چتاونی دی سدھر جاؤ ورنہ آپ کے خلاف بھارتیہ جنتا. آغار اللہ اگر حقیقت میں لوگوں کی مشکلات اور NC کی ناکامیوں سے نالا ہیں تو اب تک نیشنل کانفرنس میں کیوں ہیں؟ یہ کہنا ہے بی جے پی ترجمان الطاف ٹھاکر کا. منصف ٹی وی سے بات کرتے ہوئے ٹھاکر نے کہا کہ کہیں نہ کہیں یہ ایک فکسڈ میچ NC اور آغار اللہ کے بیچ لگ رہا ہے. اگر سچ مچ آغار اللہ نیشنل کانفرنس کی پالیسیوں کو لے کے ناراض ہے، ان کے وعدے، ان کی کمٹمنٹس، ان کی اینٹی پیپل اپروچ کو لے کے وہ ناراض ہے تو بہت پہلے ان کو نیشنل کانفرنس چھوڑنی چاہیے. اور اگر وہ سچ مچ جو ایشوز وہ اٹھاتے ہیں ان ایشوز کے لیے سیریس ہے تو آغار اللہ صاحب کو جانا چاہیے. پھر نیشنل کانفرنس میں کیا کیا کر رہے ہیں، کہیں یہ بھی ایک انڈرسٹینڈنگ نہ ہو کہ آغار اللہ صاحب نئی پارٹی بنا رہے ہیں، آغار اللہ صاحب یہ بن رہے، یہ بھی. جموں شہر میں CPIM نے ایک امریکہ کی جانب سے وینزویلا کے صدر کی گرفتاری کے خلاف احتجاج کیا. مظاہرے کی قیادت کلگام کے MLA محمد یوسف طارقامی نے کی. انہوں نے کہا کہ ایسی کارروائیاں تیل کی لالچ کا نتیجہ ہیں اور خود مختار ممالک کے خلاف ہیں. امریکی جارحیت مردہ آباد. اور میرے خیال میں، ہماری رائے میں، دنیا بھر کے عوام کے لیے ایک چتونی ہے، یہ ایک میسیج ہے کہ امریکہ کو اگر نہ روکا گیا اس پاگل پنی پر اگر روک نہیں لگائی گئی تو اور ممالک کے سوورینٹی کو بھی خطرہ ہے اور اندیشہ ہے کہ امریکہ اور ممالک میں بھی مداخلت کر سکتا ہے.
نیشنل کانفرنس کے سینئر رہنما اور ضلع نائب صدر اننت ناگ عمران امین شاہ نے کہا کہ تاریخی و انتظامی اہمیت کے پیش نظر اننت ناگ شہر کو منظم اور جامع ترقی کی ضرورت ہے، جو نیشنل کانفرنس کی قیادت میں ہی ممکن ہے۔ انہوں نے کہا کہ سابقہ حکومت کی بد انتظامی، قربا پروری اور بدعنوانی نے جموں کشمیر کو انتشار اور غیر یقینی صورتحال سے دوچار کیا ہے۔ ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب اپنی لیول سے جو اس کے کارکنان ہیں یہاں پہ، ان کو پوری طرح ان کے ساتھ کمیونیکیشن ہے۔ ہم چاہتے ہیں جو اننت ناگ قصبہ ہے وہ جدید طریقے سے اس میں ڈیولپمنٹ ہو، اور یہاں پہ جتنے بھی خستہ ہے گلی کوچے ڈرینیج سسٹم ڈیفنگ ہے، اور آنے والے وقت میں سردی کا موسم بھی ہے۔ سینئر کانگریس لیڈر جموں کشمیر جی ایم سروری نے ضلع کشتواڑ کے بنجوا علاقے کا ایک وسیع دورہ کیا اور مقامی لوگوں کے ساتھ علاقائی مسائل پر بات چیت کی۔ عوامی مسائل کو حل کرنے کے لیے کانگریس پارٹی کے عزم کا اعادہ کیا۔ وقف بورڈ کی چیئرپرسن ڈاکٹر درخشان رابی نے آج چرار شریف بڈگام کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے علمدار وقف ماڈل اسکول کا باضابطہ افتتاح کیا۔ اس موقع پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر درخشان رابی نے کہا کہ معیاری تعلیم وقف بورڈ کی اولین ترجیح ہے اور پسماندہ و دیہی علاقوں میں جدید تعلیمی اداروں کا قیام وقت کی اہم ضرورت ہے۔ آج آپ نے دیکھا یہاں کے پرانے اسٹوڈنٹس بھی یہاں پر تھے، اور اس سکول کو بڑھاوا دینا، اس کی تعمیر و ترقی کے لیے جموں کشمیر وقف بورڈ نے آج جو یہ فرسٹ فلور اور سیکنڈ فلور بنایا ہے، میں چاہوں گی آپ بھائی اوپر بھی جائیں، اوپر بھی اس کا معائنہ کریں، کیونکہ یہاں پر سکولوں میں جب تک ہماری ایجوکیشن صحیح نہیں ہوگی، اور آج کے اے آئی کے زمانے جنوبی کشمیر کے ضلع شوپیاں کو صوبہ جموں کے پنچ اور راجوری اضلاع سے جوڑنے والی تاریخی مغل روڈ پر پیر کی گلی اور دبجن کے علاقوں میں آج صبح سے وقفے سے جاری برفباری کے باعث ٹریفک کی آمد رفت مکمل طور پر بند کر دی گئی۔ مغل روڈ پر پیر کی گلی اور دبجن میں اب تک 3 سے 4 انچ تک برف جمع ہو چکی ہے، جبکہ برفباری کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ وادی کشمیر کو صوبہ جموں کے پونچھ اور راجوری اضلاع سے جوڑنے والے تاریخی مغل روڈ پر ہم اس وقت کھڑے ہیں، اور اس روڈ پر آج صبح سے ہی برف باریوں کا سلسلہ جاری ہے، جس کے باعث فی الحال اس روڈ کو احتیاطی طور پر ٹریفک کی آمد رفت کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ مغل روڈ پر پیر کی گلی اور ہیرپورہ علاقوں میں برف باری ہوئی، جس کے بعد اس روڈ پر فی الحال ٹریفک کی آمد رفت کو معطل کر دیا گیا ہے۔ وہیں مسافروں سے گزارش کی گئی ہے کہ وہ اس روڈ پر فی الحال سفر نہ کریں، کیونکہ جب تک روڈ کو ٹریفک کی آمد رفت کے قابل نہیں بنایا جائے گا تب تک مسافر اس روڈ پر سفر نہ کریں۔ چیف آف سٹاف سولاکور میجر جنرل پرمجیت سنگھ ڈگر نے ایم ایل اے دیویانی رانا کے ہمراہ آج نگروٹا سے ایک بائک ریلی کو ہری جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ ادھمپور سے شروع ہونے والی اس ریلی میں 18 بائکر شریک ہیں، جو 14 جنوری کو راجوری میں اختتام پذیر ہوگی۔ عارف الترال میں ایک مختصر تعلیمی جائزہ اجلاس منعقد ہوا، جس کی صدارت چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی تعلیم اور ہیلتھ پلوامہ ڈاکٹر ہربخش سنگھ نے کی۔ اجلاس میں ڈی ڈی سی ممبر منظور احمد گنائی، اسکول سربراہان اور اساتذہ نے شرکت کی۔ ذوقہ خارین کے مقامی لوگوں نے بتایا کہ نالا سنگھا پر ایک بڑے پل کی اشد ضرورت ہے تاکہ لوگوں کو آمد رفت میں سہولت میسر ہو۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ کئی دہائیوں سے اس پل کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، مگر تاحال اس پر کوئی عمل نہیں ہوا۔ نیشنل روڈ سیفٹی منتھ کے تحت موٹر وہیکل ڈپارٹمنٹ راجوری نے آر ٹی او راجوری راجیش گپتا کی قیادت میں ٹرائل گراؤنڈ کھورا میں ایک آگاہی پروگرام کا انعقاد کیا۔ اس پروگرام کے دوران ڈرائیوروں کو محفوظ اور ڈرائیونگ کے طریقوں اور لوڈنگ اور اوور چارجنگ سے بچنے کی اہمیت بتائی ہے۔ محکمہ ہارٹیکلچر کی جانب سے ترال میں کسانوں کے لیے ایک جانکاری پروگرام کا اہتمام کیا گیا، جس میں ڈسٹرکٹ ہارٹیکلچر افسر ریاض احمد، ایچ ڈی او ترال گوہر احمد اور ایچ ڈی او پاری کا سرتاج احمد نے باغبانی شعبے سے وابستہ کسانوں کو محکمہ کی جانب سے جاری کردہ مختلف اسکیموں اور روایات کے بارے میں مفصل جانکاری کی۔ سب ڈویژنل ایگریکلچر افسر لولاب جاوید احمد وانی نے منصف ٹی وی سے خصوصی گفتگو میں کہا کہ محکمہ زراعت کی جانب سے کسانوں کے لیے کئی اہم اسکیمیں جاری کی گئی ہیں۔
ضلع اننت ناگ میں واقع نجمال کے ملازمین نے آج اپنی کمپنی کے خلاف احتجاج کیا۔ احتجاج کرنے والے ملازمین کا کہنا ہے کہ انہیں بر وقت تنخواہیں ادا نہیں کی جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے وہ شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ JKL ڈائری میں فی الحال اتنا ہی۔ آداب۔